محترم دوستوں اور نوجوان ساتھیوں، آئیے ہم سب مل کر حکومت کے ایوان تک اپنی بات پہنچائیں۔ پانی سر سے اوپر جا چکا ہے، قرآن میں تبدیلی کی بات کی جا رہی ہے، مسلمانوں کی شریعت میں دخل اندازی کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یاد رکھو اے وقت کے حکمرانوں، تمہاری یہ کوشش ناکام ہوگی، مسلم پرسنل لا میں تبدیلی نہیں ہو سکتی۔ سب مل کر بولو، مسلم پرسنل لا میں تبدیلی۔ تو آئیے دشمنان اسلام تک صدائے مسلم پہنچانے کے لیے میرا ساتھ دیجئے۔ اشعار ملاحظہ فرمائیں بآواز فردوس کوثر۔ ہر ایک مومن کے دل کی ہے صدا مسلم پرسن اللہ، ہر ایک مومن کے دل کی ہے صدا مسلم پرسن اللہ، ہر ایک مومن کے دل کی ہے صدا مسلم پرسن اللہ، ہر ایک مومن کے دل کی ہے صدا مسلم پرسن اللہ۔ نہ بدلا ہے نہ بدلے گا میرا مسلم پرسن اللہ، نہ بدلا ہے نہ بدلے گا میرا مسلم پرسن اللہ۔ بہت قوت سے رکھو تھام کر اسلام کا پرچم، بہت قوت سے رکھو تھام کر اسلام کا پرچم، چلو رب کی شریعت پر زمانہ ہو بھلے برہم، چلو رب کی شریعت پر زمانہ ہو بھلے برہم، یہی قانون قدرت ہے یہی آقا کی چاہت بھی، یہی قانون قدرت ہے یہی آقا کی چاہت بھی، اسی رہ پر تمہیں چل کر ملے گی کل کو جنت بھی، اسی رہ پر تمہیں چل کر ملے گی کل کو جنت بھی۔ ہر ایک مومن کے دل کی ہے صدا مسلم پرسن اللہ، مسلم پرسن اللہ، نہ بدلا ہے نہ بدلے گا میرا مسلم پرسن اللہ، نہ بدلا ہے نہ بدلے گا میرا مسلم پرسن اللہ، نہ بدلا ہے نہ بدلے گا میرا مسلم پرسن اللہ۔ طلب عہدے کی ہے ہم کو نہ چاہت ہے حکومت کی، ہمیں تو فکر ہے ہر آن بس اپنی شریعت کی۔ طلب عہدے کی ہے ہم کو نہ چاہت ہے حکومت کی، ہمیں تو فکر ہے ہر آن بس اپنی شریعت کی۔ تم ایک سا حکم نافذ کر نہیں سکتے ہو بھارت میں، تم ایک سا حکم نافذ کر نہیں سکتے ہو بھارت میں، لٹا دیں گے ہم اپنی جان بھی راہ شریعت میں۔ ہر ایک مومن کے دل کی ہے صدا مسلم پرسن اللہ، نہ بدلا ہے نہ بدلے گا میرا مسلم پرسن اللہ، نہ بدلا ہے نہ بدلے گا میرا مسلم پرسن اللہ، نہ بدلا ہے نہ بدلے گا میرا مسلم پرسن اللہ۔ ہر ایک مومن کے دل کی ہے صدا مسلم پرسن اللہ۔ ہمارے آئینی قرآن قانون کو آسان رہنے دو، ہمارے ہاتھ میں قرآن ہے قرآن رہنے دو، ہمارے آئینی قانون کو آسان رہنے دو، ہمارے ہاتھ میں قرآن ہے قرآن رہنے دو۔ شرافت سے رہو ورنہ بہت پچھتاؤ گے تم بھی، شرافت سے رہو ورنہ بہت پچھتاؤ گے تم بھی، پریشان ہم اگر ہوں گے سکون نہ پاؤ گے تم بھی۔ ہر ایک مومن کے دل کی ہے صدا مسلم پرسن اللہ، نہ بدلا ہے نہ بدلے گا میرا مسلم پرسن اللہ، میرا مسلم پرسن اللہ۔ ہر ایک مومن کے دل کی ہے صدا مسلم پرسن اللہ، نہ بدلا ہے نہ بدلے گا میرا مسلم پرسن اللہ۔
دلوں میں جن کے رہتا ہے ہمیشہ نور ایمانی ہے ان کی جان ہے ان کی جان پر راج ہے شریعت کی نگہبانی دلوں میں جن کے رہتا ہے ہمیشہ نور ایمانی ہے ان کی جان پر راج ہے شریعت کی نگہبانی ہمارے حق میں یا تو فیصلہ تحریر سے ہوگا ہمارے حق میں یا تو فیصلہ تحریر سے ہوگا نہیں تو فیصلہ اسلام کی شمشیر سے ہوگا دلوں میں جن کے رہتا ہے ہمیشہ نور ایمانی ہے ان کی جان پر راج ہے شریعت کی نگہبانی ہمارے حق میں یا تو فیصلہ تحریر سے ہوگا ہمارے حق میں یا تو فیصلہ تحریر سے ہوگا نہیں تو فیصلہ اسلام کی شمشیر سے ہوگا دل کی ہے صدا مسلم پرسن اللہ نہ بدلا ہے نہ بدلے گا میرا مسلم پرسن اللہ نہ بدلا ہے نہ بدلے گا میرا مسلم پرسن اللہ نہ بدلا ہے نہ بدلے گا میرا مسلم پرسن اللہ ہر ایک مومن کے دل کی ہے صدا مسلم پرسن اللہ شعور زندگی جس نے زمانے کو سکھایا ہے سبق ہم نے اسی مسلم پرسن اللہ سے پایا ہے